ایک بات میں نے یہ بھی کہنی ہے کہ تتلی کے تعاقب میں کوئی پھول سا بچا، ایسا تو کوئی خواب ہمارا بھی کبھی تھا۔ امیر آخری، آئی ایم سوری بچوں، میں کچھ زیادہ تو نہیں بول گیا؟ میں زیادہ بول گیا ہوں، اچھے بچے غیر سیاسی ہوتے ہیں۔ میری بردی وائس چانسلر سے ایک درخواست ہے کہ سابق چیف جسٹس سپریم کورٹ آزاد کشمیر یوسف سراف صاحب کی ایک کتاب ہے، انٹولڈ سٹوری آف کشمیر، ایک وہ، اور دوسری یہ ماس میڈیا والوں سے ایک درخواست ہے کہ ایک اور کتاب ہے، فریڈم آف کشمیر، یہ سنیڈن کی کتاب ہے، وہ اسٹیٹ بھی نیشنل انٹرنیشنل افیئر کے پروفیسر ہیں۔ آج راہ کرم ان بچوں کو مفت تقسیم کریں، آج راہ کرم اپنی لائبریری میں رکھیں، اور میرے پیارے بچوں، آپ ہی ہمارا سوشل میڈیا ہے، آپ ہی ہماری سوشلائزیشن ہے، آپ ہی ہماری انٹرلائزیشن ہے، اور آپ ہی ہماری رسپیکٹ ہے، اور آپ ہی ہماری تحریک ہے۔ اگر تحریک زندہ رہے تو تاریخ زندہ رہتی ہے، اگر تحریک زندہ نہ رہے تو تاریخ کی یا تاریخ ہو جاتا ہے۔ بہت شکریہ۔ گمبھیر مسئلے پہ میں شگفتہ انداز میں بیان کیا، ایس فور آپ نے کی ذکر ایس فور کا ذکر کیا مسلم صاحب نے، پھر سوشل میڈیا کی بات کی کہ جو کشمیر کا یوتھ ہے اس کے پاس سب سے بڑا جو اپنے اظہار کا ذریعہ ہے موبائل فون ہے۔ ایک ٹرم یوز ہوتی ہے سکھ سنجر، آپ کر کے سوشل سیکٹر میں کام ہے، جس سے سیکٹر رہتا ہے، سکھ جرنلزم کا اس پر جب ہر بچے کے ہاتھ میں موبائل ہے، پورے پاکستان میں جو وائی فائی اویلیبلٹی ہے۔